السلام علیکم۔ قتل امام حسین علیہ السلام پر کربلا کے علاوہ کن کن شہروں میں خون کی بارش ہوئی؟ آئیے جانتے ہیں۔ تاریخ کا ایسا المناک واقعہ کہ جس پر آسماں خون کے آنسو روئے۔ آپ بھی جانیے واقعہ کربلا رونما ہونے پر انسان اس ظلم پر روئے ہی تھے، لیکن اس روز آسمان بھی غیظ و غضب میں آیا اور آسمان سے خون کی بارش بھی ہوئی، اور وہ کئی دنوں تک جمے ہوئے خون کی مانند سرخ ہو گیا تھا۔ کربلا کے علاوہ خراسان، شام اور کوفہ میں در و دیوار پر خون دیکھا گیا۔ شہادت امام حسین علیہ السلام پر آسمان و زمین اور غم زدہ پایا گیا۔ زمین پر سبزہ خاک ہو گیا اور پتھروں کو بھی خون میں غرق دیکھا گیا۔ ان واقعات صادقہ کو اسلامی مفسرین، محققین نے کئی کتابوں میں نقل کیا ہے۔ حضرت بہقہ رحمۃ اللہ علیہ دلائل نبوت میں حضرت ابن شہاب رحمۃ اللہ علیہ سے نقل کرتے ہیں کہ حضرت زرع بن یحییٰ رحمۃ اللہ علیہ سے روایت ہے، وہ حضرت ابن شہاب رحمۃ اللہ علیہ سے روایت کرتے ہیں، آپ نے فرمایا، جب میں غزوہ کے ارادے سے دمشق آیا تو میں عبد المالک کے پاس اس غرض سے آیا کہ سلام کروں، تو میں نے انہیں ایک گنبد میں اونچے فرش پر پایا اور لوگ ان کے دونوں جانب قطار میں ٹھہرے تھے۔ میں انہیں سلام کر کے بیٹھ گیا تو انہوں نے کہا، اے ابن شہاب، کیا تم جانتے ہو کہ حضرت علی ابن ابو طالب علیہ السلام کی شہادت کے دن صبح بیت المقدس میں کیا واقعہ رونما ہوا؟ میں نے کہا، ہاں۔ انہوں نے کہا، تم میرے ساتھ آؤ۔ میں لوگوں کے پیچھے سے اٹھ کر گنبد کے پیچھے آیا۔ انہوں نے اپنے چہرے کو پھیرا اور میری طرف رخ کر کے پوچھا کہ اس وقت کیا ہوا تھا؟ ابن شہاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، میں نے کہا، بیت المقدس میں جہاں بھی پتھر اٹھایا جاتا اس کے نیچے خون پایا جاتا۔ راوی کہتے ہیں، انہوں نے کہا کہ اس بات کو میرے اور تمہارے علاوہ کوئی اور جاننے والا باقی نہ رہا، اور یہ بات تم میں سے اور کوئی نہ سن پائے۔ آپ فرماتے ہیں کہ ان کے انتقال کرنے تک میں نے یہ بات کسی سے بیان نہیں کی، اور اسی طرح آپ نے اسی سند سے حضرت علی مرتضیٰ علیہ السلام کی شہادت کی روایت کی ہے۔ نیز زبیری سے ایک اور روایت منقول ہے جس کی سند اس سے بھی زیادہ قوی اور مضبوط ہے کہ یہ واقعہ امام حسین بن علی علیہ السلام کی شہادت کے وقت پیش آیا اور خراسان، شام اور کوفہ میں خون کی بارش ہوئی تھی۔ علامہ محمد بن یوسف صالح رحمۃ اللہ علیہ نے سبل الہدی والارشاد میں امام عالی مقام علیہ السلام کی شہادت کے دن آسمان سے خون کی بارش ہونے کی روایات مختلف اور متعدد کتب سے بیان کی ہیں۔ ابو نعیم احمد بن عبداللہ اصفہانی رحمۃ اللہ علیہ نے معرفۃ الصحابہ من اسماء الحسن میں، اور امام طبرانی نے معجم الکبیر میں، اور امام میثم نے مجمع الزوائد میں ذکر کیا ہے کہ نضرہ ازدیہ سے روایت ہے، انہوں نے کہا، امام حسین علیہ السلام کی شہادت کے دن آسمان نے خون برسایا۔ صبح ہم نے اپنی پیشانیوں اور اعضاء کو خون سے آلودہ پایا۔ ایوب بن عبید اللہ بن زیاد نے کہا کہ سیدنا امام حسین علیہ السلام کا سر انور جب لایا گیا تو میں نے محل شاہی کے در و دیوار پر خون بہتے دیکھا۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، شہادت کے دن گھروں اور دیواروں پر خون برسایا گیا۔ جعفر بن سلیمان نے کہا، یہ صورتحال خراسان، شام، کوفہ میں بھی تھی۔ بہقہ نے اپنی کتاب دلائل النبوت بقیہ میں یہ روایت نقل کی ہے کہ علی بن
مسہر نے اپنی دادی سے یہ روایت کی ہے کہ انہوں نے کہا، امام حسین علیہ السلام کے زمانہ میں کم عمر دوشیزہ تھی۔ اس وقت آسمان کئی دنوں تک جمے ہوئے خون کی مانند ہو گیا تھا۔ مزید اسلامی معلومات، فرامین، احادیث نبوی اور اقوال زرعی کی اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے نشان پر کلک کرنا مت بھولیے۔ شکریہ۔